अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त गुरु। आज मैं आपको एक ऐसी अजीम और शान हस्ती के पास ले आया हूं जिनकी उम्र तकरीबन 130 साल है, लेकिन अभी भी वो नमाज रोज़ा, तहज्जुद, कुरान और बाकायदा नमाज रोज़े का और कुरान पाक का एहतमाम करते हैं। आप मेरे पीछे बैक साइड पे वो मस्जिद देख रहे हैं, वो यहाँ पे जाते हैं। यहाँ से तकरीबन यानी कि काफ़ी ज़्यादा फासला है, वो अकेले जाते हैं और नमाज रोज़ा और तहज्जुद का एहतमाम करते हैं। तहसील कोट ज़िला बखर की एक गांव भुलेवाला के एक अजीम हस्ती के साथ मैं आपकी मुलाकात करवाता हूं। आइए मेरे साथ चलिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये वो अजीम हस्ती हैं हाजी साहब। हाजी साहब थोड़ा नाम क्या है जी? गुलाम हाजी साहब का नाम गुलाम कादिर है। हाजी साहब की उम्र 130 साल है। हाजी साहब अभी कुरान पाक पढ़ते हैं, तिलावत बाकायदा करते हैं, नमाज रोज़े का एहतमाम करते हैं और मैंने आपको मस्जिद भी दिखाई है, तहज्जुद भी वहाँ पे करते हैं। दोस्तों, कितनी एक अज़मत की बात है कि इतनी उम्र के लोग भी हमारे यहाँ हैं और वो अभी तक इस चीज़ का एहतमाम करते हैं और नौजवान नस्ल के लिए ये मशले राह है। नौजवान नस्ल के लिए एक सबक है कि वो इस चीज़ को देखें, सुने और आगे बढ़ें। हाजी साहब नमाज रोज़ा कर गिनते हो जी? अच्छा जी, कुरान ही पढ़ गिनते हो? हाजी साहब से मैंने पूछे, हाजी साहब बोल नहीं सकते अभी क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़ईफ़ हो गए हैं और इसी तरह उनका थोड़ा सा मसला है, आंखों का भी मसला है, वॉइस का भी मसला है क्योंकि 130 साल उम्र है। हाजी साहब थोड़ा जिस टाइम हावो तुसा कहती हुकूमत आई, मसलन जिस टाइम तुसा होश संभाला जी, कोई याद है जी? जी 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 अच्छा जी जी बिल्कुल। हाजी साहब की आपने आवाज़ सुनी है कि हाजी साहब कह रहे हैं कि पहला जो दौर था वो बहुत अच्छा था, आज के दौर से मुख्तलिफ है। लोग बहुत अच्छे थे, लोगों में ईमान था, लोगों में प्यार मोहब्बत जज्बा था। आज के लोग जो हैं वो क्या है कि एक मटीरियलिस्टिक हो गए हैं, बगैर किसी लालच के, बगैर किसी काम के या तम्मे के या हिरस के एक दूसरे से सलाम नहीं करते। ये मसले हैं। हाजी साहब थोड़ी खुराक केड़ी शायद खाते हो जी? जी अच्छा अच्छा, देसी घी की हाजी साहब रोटी को तोड़ के इसे सराइकी में चूरी कहते हैं। देसी घी की चूरी शक्कर दे नाल, गुड़ के साथ खाते हैं। और हाजी साहब तुसा मसलन कितना दिहाड़ दा टुरदे हो, कितने टुरदे हो ये मस्जिद तक नेवड़ दे हो? अच्छा जी जी अच्छा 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 ठीक है सहारा लेके ठीक है। हाजी साहब का एक बेटा है और 3 बेटियां हैं माशाल्लाह। हाजी साहब के अभी पोते, नवासे, नवासियां, पोतियां हैं और उम्र बिल्कुल इस एज पे पहुंच चुकी है, स्टेज पे पहुंच चुकी है जहाँ पे कोई आदमी भी उसके सारे बाजू, जोड़, हाथ, पैर वगैरह, आज आप नौजवान को देखें 20 या 30 साल का नौजवान है लेकिन वो घुटनों का मरीज़ है, गुर्दे का मरीज़ है, दिल का मरीज़ है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हाजी साहब बिल्कुल तंदुरुस्त है। हाजी साहब की क्या वजह है थोड़ी तंदुरुस्ती दी कि थोड़ी वड्डी उम्र की क्या वजह है जी? अच्छा जी अच्छा, हाजी साहब कहते हैं कि इनके सिर्फ घुटनों का मसला है, बाकी बीमारी कोई भी नहीं है जी। नमाज रोज़ा ये असल वजह मेन नमाज रोज़ा। असल जो आपको मैं बताऊं कि इंसान की जो जोड़ सेट रहते हैं या जिस्म तंदुरुस्त रहता है वो वर्जिश से रहता है। जैसे अंग्रेज़ कहते हैं कि इंसान वर्जिश करे तो वो तंदुरुस्त रहता है। हाजी साहब बाकायदा तहज्जुद पढ़ते हैं। एक नौजवान आदमी आज के दौर में नमाज नहीं पढ़ता, कुरान नहीं पढ़ता, उसकी वजह यह है कि वो लाग़र्ज़ हो गया है या लापरवाह हो गया है। लेकिन हाजी साहब की जो सेहत का राज है और तंदुरुस्ती का राज है और अल्लाह ताला इनकी उम्र दराज अदा करे, उसकी सिर्फ वजह यह है कि हाजी साहब नमाज रोज़ा, तहज्जुद और तिलावत पाक का एहतमाम करते हैं। हाजी साहब ने कितने उम्र और हाजी साहब कितने उम्र की थे तुसा जी? अच्छा, हाजी साहब ने 2 उम्रें की हैं और 1 हज किया है।
بہت مہربانی حاجی صاحب نے ہمیں ٹائم دیا. میں تمام دوستوں کا, ان کے پوتوں کا, ان کے بیٹوں کا اور تمام دوستوں کا بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمیں ٹائم دیا. حاجی صاحب پہلی حج 1957 تھی. حاجی صاحب نے جو پہلی حج کی تھی 1957 میں, یعنی کہ اس ٹائم حج کا کنسیپٹ بھی نہیں تھا. حاجی صاحب کا ایک محبت دیکھیں دین کے ساتھ کہ لوگوں کے پاس پیسہ نہیں ہوتا تھا, حاجی صاحب نے پھر بھی حج کی ہے. حاجی صاحب تساں کیا جو آج دا دور اچھا ہے یا پہلا دور اچھا ہے؟ اچھا جی. حاجی صاحب کہتے ہیں کہ آج کا دور بالکل بکواس ہے, کوئی اس میں ایمانداری نہیں ہے, لوگوں میں محبت نہیں ہے, پیار نہیں ہے. پہلا دور جو تھا بہت اچھا تھا. جی حاجی صاحب تساں کو پیدل سفر کیتے ہیں, پیدل یعنی کہ ٹرے ہو کہ نہیں؟ حج دا سفر کس طرح؟ حج دا سفر پیدل کیتا نے یا کیویں گیا وہ؟ اچھا بحری جہاز. اچھا 4 مہینے. اچھا 4.5 مہینے کی مسافت. یعنی کہ حاجی صاحب نے جو 1957 میں حج کیا تھا بحری جہاز سے اور پیدل سے, وہ کہتے ہیں کہ تقریباً 4.5 مہینے لگے تھے. آج کل دوستو آپ ایک دن میں عمرہ کر لیتے ہیں. پہلے کا دور دیکھیں کتنا سادہ تھا, لوگ اچھے تھے, سچے تھے, گھر کچے تھے اور بہت ہی ایماندار تھے لوگ. 1300 روپے حج کی. اس ٹائم حاجی صاحب نے 1300 روپے میں حج کیا تھا. حاجی صاحب اس نے بہت یونیک انٹرویو ہو رہا ہے. آپ دیکھیں نا 1300 روپے کی اس وقت کی ویلیو, آج کی لمیٹیشن میں تو دیکھ لو لاکھوں روپے کی, اور اس وقت 4 مہینے کی مسافت, یہ بھی دیکھ لیں. بہت بڑی بات ہے یار. بھائی صاحب تو بہت گریٹ ان چیزوں میں دیکھا جائے نا. اچھا جی روزہ اس ٹائم کچا آئی یا پکا آئی جی؟ روزہ کچا آئی کہ پکا آئی؟ جلے تساں گیا وہ مٹی دا ہے یا سیمنٹ دا بنا اٹاں دا؟ سادہ. اچھا حاجی صاحب کہتے ہیں جو روزہ رسول ہے, گنبد رسول ہے, وہ بالکل سادہ تھا, سادہ مٹی کا بنا ہوا تھا. آج دیکھیں کہ انسان کتنا ترقی کر گیا ہے. اچھا جی عمرے دیاں ڈیٹاں پوچھ. اچھا حاجی صاحب بتا رہے ہیں کہ جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حجرہ تھا مسجد نبوی کے ساتھ, وہ وہی تھا صرف, اور کوئی عمارتیں عالی شان ہوٹل یا محل یا اس طرح کی کوئی چیز بھی نہیں تھی. یعنی کہ حاجی صاحب نے الحمدللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ذاتی زندگی ہے, جو سادہ زندگی ہے, اس کی بھی زیارت کی ہوئی ہے. حاجی صاحب عمرے سے کٹا گیا وہ کو پتہ ہے جی؟ اچھا ابھی حاجی صاحب نے جو آخری اچھا حاجی صاحب جلے پہلے تساں ہائی تے گیا ہو جی, جب بات عمرے تو گیا ہو, کوئی تبدیلی نظر آئی ہے کہ کو نہیں آئی؟ 2012. اچھا اچھا جی جی جی. اچھا جی حاجی صاحب کہتے ہیں کہ وہ دور اور وہ جو جگہ تھی وہ بہت اچھی تھی. ابھی جو کاروبار ہے گھاٹے میں ہے, لوگ ٹھیک نہیں ہے, پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے. جی زمزم جو حاجی صاحب بتا رہے ہیں کہ اس ٹائم روزے کے قریب تھا, بہت سادہ نظام تھا, تازہ پانی. آج کل تو کہتے ہیں ٹوٹی سسٹم آ گیا ہے, ٹربین سسٹم آ گیا ہے, پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے, کچھ سمجھ نہیں آتا. حاجی صاحب تو آپ کو بندے ملن آنے, بندے وغیرہ تھوڑی زیارت کی تے ملن آنے یعنی کہ جی جی جی. حاجی صاحب کو دیکھنے کے لیے دور دراز علاقوں سے, پورے پاکستان سے ایسی عظیم ہستی کو, نیک ہستی کو, عبادت گزار ہستی کو, متقی کو دیکھنے کے لیے لوگ آتے ہیں. ان کا یہاں پہ ڈیرہ ہے, تحصیل کلور کوٹ ضلع بکر بھلے والا کا گاؤں ہے, یہاں پہ ان کا اپنا ڈیرہ ہے اور بیٹے ہیں, پوتے ہیں, ماشاءاللہ وہ زیارت کرواتے ہیں, تعاون کرتے ہیں ہر قسم کا. میں ان کا بہت شکر گزار ہوں, سب دوستوں کا, ان کے بیٹوں کا, ان کے پوتوں کا. ہاں جی. دادا جی تھوڑے مثلا کتنی نسل ہے یا کتنے تھوڑے پوترے دوترے ہیں, شجرہ پتہ ہے جی؟ اچھا
حاجی صاحب نے بتایا ہے کہ ان کے تقریباً 93 جو فیملی ممبر ہیں، نواسے ہو گئے، نواسیاں ہو گئے، پوتے ہو گئے، پوتیاں ہو گئے، اسی طرح یعنی کہ 93 حاجی صاحب کی فیملی کے ہیں ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ان کی عمر دراز عطا کرے. جی حاجی صاحب کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ایمان دے، انہیں سلوک دے، اکٹھا رہیں. پہلی شادی میں بچہ کون ہے، دوسری شادی سارا ترائے پھوپیاں تھے ایک سال بابا. حاجی صاحب کیجئے نا، میرے خیال سے دو شادیوں 2 شادی ہیں، پہلی میں سے کچھ نہیں تھا، اور جو دوسری شادی اس میں اللہ تعالیٰ کو حاجی صاحب نے 1 بیٹا اور جو 3 بیٹیاں دی ہیں. اور حاجی صاحب وہ بھی حاجی ہی تھوڑے جڑا بیٹا ہے جی وہ بھی حاجی نا عمرہ کی تو ہے جی تھوڑا بیٹا جی. حج کی تھی اچھا جی. حاجی صاحب کا جو بیٹا تھا اللہ تعالیٰ ان کو مغفرت عطا کرے، وہ فوت ہو گئے ہیں ابھی کچھ دن پہلے. انہوں نے بھی حج بھی کیا ہوا تھا، عمرہ بھی کیا. حاجی صاحب کا جو پورا خاندان ہے، گھرانہ ہے، متقی، نیک، پرہیزگار. اسی کی بدولت حاجی صاحب کو اللہ تعالیٰ نے دنیا کی ہر چیز دی ہے، آخرت بھی دی ہے، دولت بھی دی ہے. دوستو اب میں اپنا ٹاپک انٹرویو ختم کرتا ہوں کہ انسان کو ایک دن مر جانا ہے، صرف آخرت رہ جانی ہے، اچھے اعمال رہ جاتے ہیں، باقی دین یہ دنیا ختم ہو جاتی ہے. کتنے بادشاہ چلے گئے. حاجی صاحب کہتے ہیں کہ صرف اللہ کا نام رہے گا. آخری میسج جی حاجی صاحب تساں عوام نو کی آکھنا چاہتے ہو؟ کوئی اچھی گل بھائی لوگ کی کریں جی آج کل عوام نو کی آکھنا چاہتے ہو لوگ بھائی کی کریں جی؟ جی اچھا جی نہ حاجی صاحب کہتے ہیں کہ آج کل لوگ ایماندار نہیں رہے، کسی کا کوئی دوست نہیں ہے، ایک دوسرے کے بیلی نہیں ہے، سجن نہیں ہے، ایسے نام کے دوست ہیں، مطلب کے دوست ہیں، تمے کے دوست ہیں، کینے کے دوست ہیں، لیکن اصل محبت، سچی محبت، پیار، سلوک، ایمانداری، ہمت، ہمدردی، انسانیت وہ بالکل ختم ہو گئی. حاجی صاحب کہتے ہیں کہ لوگ نماز روزہ کریں، قرآن کی تلاوت کریں اور اللہ اور اس کے رسول سے محبت کریں، کیونکہ زندگی ختم ہونے والی ہے. اور میں اپنے انٹرویو کو ختم کرتا ہوں. میں تمام لوگوں کا بہت شکر گزار ہوں، حاجی صاحب کا، حاجی صاحب کے پوتوں کا. یہاں پہ انہوں نے ہماری بہت خاطرداری کی ہے، تواضع کی ہے، میں بہت شکر گزار ہوں. حاجی صاحب ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ، بہت مہربانی، شکریہ حاجی صاحب. ٹھیک ہے جی.